إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال پھینکے گی وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے يومئذ تحدث اخبارها اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی بأن ربك اوحى لها کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم اس دن لوگ طرح طرح کے ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا